سچ ساری ماں شوے صاف ہی آنی کسی باز میں نتوارا کہ شمات کگے اور شیعہ بیت کستے میں ڈائریکٹر وی بی ٹی ڈاکٹر عبدالرحیم بگٹی صاحب میڈم بگٹی صاحبہ ڈی ایچ او صاحب اور ایم ایس صاحب یقیناً درچی کے گپ پتا ڈی ایچ او صاحبہ اور میں ڈائریکٹر صاحبہ بعض چیزی گوشت جو ڈے پسٹ کیسے وادی کے کیس رپورٹ اترا میں ڈسٹرکٹ کے کیسے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کیسے ایکٹیو ہوتا آیا اولی کار کے بتا کہ آئیے مستری چیز وہ ڈائگنوز چوں کیسے چون ڈائگنوز کریں گے آئی وا سزارے کٹ ضرورت کٹ اویلیبلٹی کیسے کلائیں تھا اشی عابید وتی ٹیم آ رہا کیسے موٹیویٹ کو تھا ہاسپٹل میں ڈاکٹر صاحبان اور میں کمیونٹی کیسے اچھی کہ میں والنٹیئر آ آنی میٹنگ لوٹائیں تھا آنا کیسے ایکٹیویٹ کو تھا او ماشاء اللہ حد تک میں سرپد بھی کہ ہمیں محنت نہیں بدولتا وہ آئی تو کا کیسے یقیناً ڈی ایچ او صاحب ایفرٹ کیسے نظر انداز کریں نہ وا میں تربت ٹوٹلی ڈاکٹر صاحبانی میں ڈپارٹمنٹ ہے یقیناً مزن رول ہی بتا اور میئر ایم کیسے شکر ادا کرم میئر صاحب ایم کیسے میئر تربت ہے اور آئیے کونسلرانی اور عید کے ارچی میں والنٹیئر آنی کوشش چاہیے کیسے یک جا گیا ماں فلال کامیابی مارا رس تھا کیا جسک کے پرچم میں افیکٹڈ ایریا دو بت کا دورانا یک کے جسک بتا یک کے آفسر بتا نو جسک کا الحمد للہ چیزی روچ کے بیتتے ہیں وہ کیس کیسے مطلب بلکہ نبو کے برابر آفسر ہم ادیا تک کیسے داشت گے یعنی کیس بڑھ گا نہیں ہم بلے داشت گے یہ حوالہ ارچی کے میجر بتگا آنی سرا کیسے میں ٹیم اور میں کیسے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ وتی کوشش کر گئے او مطلب اسپرے بتا میں کرا یک کے ہمیں گپ پہ میڈیا ہم کے بعض وقت میں مکلی مخلوقانی ذہن آستے کہ جی پوگنگ چھ نبو گائے چونی مشورہ اوشن کہ پوگنگ کے رول خاصی نہیں استے پوگنگ کیسے پانچ دا پرسنٹ چی رول استے یعنی سادے تھوکا یہ رول کیسے 15% ہے گیشتری کیسے رول کمیونٹی ہے گیا چونکہ ڈی ایچ او صاحبہ اور ڈائریکٹر صاحبہ گپ جا جب تک کمیونٹی ہوتی کیسے رول پلے مکا ڈنگی کنٹرول لبی ایر اندھا کیسے ماں ڈنگیا را سطحی نظر تھا ارچی کے ماں کار کرگا میں ٹیم میں آئی تو کا کیسے ڈی ایچ او صاحب سربراہیا ڈی ایس ایم منیر صاحب سربراہیا یا ماں دور سے ادگی میں ایم ایس صاحب ہیں او ماں انو اشارا سیریسلی زور تھا کہ یعنی بار بار ای میں کہہ رہا کہ عملہ آور ہیں ماں کوشش کریں کہ ای نو بائے دیں سے کہ میں صرف امی مہم میں بھی ایکٹیو انو ماں ایکٹیو ہاں کہ جی انو ہاتھ کا ڈنگی ہے اور ماں کوشش کروں گا میں کوشش ہمیشہ کہ ای ہمیشہ واسطہ ماں اشیرا کم بکرا ایشیر کم بھی اما وقت بھی کیسے آئی تو کا کمیونٹی ہوتی رول پلے بے کا اور پریس سے میں اسپیشلی مشکور ہوں کہ یہ امی پیس کے حد کا یہ ڈنگی ہے کہ ایک وبا ہے کیسے حد کا یہ دورانہ میں پریس سے رول ہم بعض پازیٹیو ہوتا اچھی کہ ماں آنی کمنٹس دیتا گا آنی رپورٹ دیتا گا آنی کیسے مزرے تاونی اور یہ حوالہ کیسے اویرنیس اسپیشلی یہ حوالہ آنی مزنے رولی بوتا اور انگا یہ کو ماں ہم کو پگا یہ حوالہ ماں یقیناً شبہ شکر گزار ہوں اور وہ تھی ٹیم ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں اکشمہ درس کیسے وہ تھی رولا پلے بکرن نے چونکہ ڈائریکٹر صاحبہ ڈی ایچ او صاحبہ گپ جا کہ ماں وت کیسے اشیرا پناہ داتا ڈنگی ہے کیسے ماں پناہ دیوک مبا نو منی لوگ ہے کیسے جاگے اگر بنی ایسی ہے آپ جمع ہے ادا ایلت ٹیم نے یہ آپ نہیں رچ گا اسی مہربانی میں کہا وہ کمیونٹی ہے وہ لوگ ہے مردم وت کیسے ایفرٹ بے کرا اسی واسطہ دومیارا ماں الزام مجنا نو میں وتی ہمیں کوشش ببا ہمیں محنت چاہیے کہ مرچی ماں ڈنگیا را یک ادیا تک کنٹرول آرتا تو مزید انگا کوشش کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ شمع مدد اچھے